Yeah.
لال سائیں کا اچھا پچھلے سال میں لال سائیں کے کچھ شعر سنائے تھے فارسی میں سنائے تھے یاد ہے کیا ہوا یہ میرا مقدر ہے یا مجمع بدل گیا دوبارہ سننا چاہ رہا نہیں میں آج وہ شعر پڑھوں سے میں اسے کم پڑھا تھا سب کو ایسے خریدار نظر کہاں آتے سنا دوں بسم اللہ بڑی تیزی سے وہ پچھلے تو نہیں بڑی تیزی سے وہ لال سائیں کہا ایک دن بھی گاؤں کا سکھ شہر پوچھ رہا ہوں قسم کھائی تھی میں تکرار نہیں کروں گا لیکن کیا کروں گا یہ ایک شعر رہ گیا تھا اجازت ہے سنا دوں ایک دن بھی گاؤں کا سکھ شہر پوچھ رہا ہوں کم کم آباد ساؤز کیبی و خیبر خراب کھن کھن کھڑے ہیں ہر آن کتاب خالی سے ذکر جلیم بزت لعنت بنا کتاب و صاحب کتاب جلیم یہ پچھلے سال سنا دیا تھا بڑی تیزی سے ترجمہ کرتا مطلب بیٹھے بیٹھے کہتے ہیں اے دن بیا ہو اے دن بیا ہو ذکر شہید ابو تراب کو نہ مل کر اس کا ذکر کرے جو ابو تراب ہے آپ آج سوچ کہہ رہی ہو خیبر خراب کن آج خیبر کا مقدر برباد کرتے ہیں علی کا مقدر جگاتے ہیں جیسے میں نے حرام کتاب خولی سے ذکر ہی علی بغد مولوی کے نہیں مولا کی شعر ہے حرام کتاب خولی سے ذکر ہی علی بغد لعنت بنا کتاب و صاحب کتاب کن کہتے ہر وہ کتاب جس سے علی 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 کا ذکر نہ ہو اس کتاب پہ بھی لعنت بھیجو صاحب کتاب پہ بھی لعنت محفل کا انعقاد ہوا اور اس میں مصرع طرح یہ دی گئی طرح سمجھتے ہیں
माजर चाहता हूं बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह तरह ये दी गई कि काबा अली अली के नारे लगा रहा है میں پورے کراچی والوں سے گزارش کروں ذرا ہم غریبوں کو بھی وقت دیا کریں آپ کے بڑے قدردان کراچی میں موجود ہیں واقعی باخدا ان کے بڑے قدردان موجود ہیں مجھے نہیں معلوم کس کس نے روک روک کے مجھے ان کی خدمت میں یا علی مدد اور سلام عرض کروایا لیکن بہرحال آپ گواہ رہے گا میں نے پہنچایا تو مصرع دیکھو کعبہ علی علی کے بالکل ایسے جیسے آپ لگا رہے ہیں لیکن میں بات کر رہا ہوں کعبہ علی علی کے نعرے لگا رہا ہوں دیکھیے گا سادہ ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی بیٹھے ان کا بھی جی چاہ رہا ہے کہ یہ داد دے لیکن شاید یہ سوچ کے داد نہیں دے رہے کہ ابھی ہماری عمر ہی کیا ہے دیکھو بیٹا یاد رکھنا یہ عمر کا ویسے بھی کوئی کام نہیں ہے عمر کا کوئی کام نہیں کا عشق ہونا چاہیے مزاجی ہونی چاہیے یہاں کم پر صفات ہونا چاہیے یا کم از کم فضا کی بانٹی ہوئی خیرات ہونی چاہیے تو کعبہ علی علی ہے ایک کچھ یہ سناتا ہوں اگر مزاج ہوا تو دو اور سنا دوں گا پھر وہ تحفہ ہے دنیا بنانے والا دنیا میں آیا موجودہ صورتحال ہے اس سے واقف ہے شناسائی ہے یا نہیں سن کر کے سن کر ادرایا جا رہا ہے دنیا بنانے والا یوسف کا حسن جس کے قدموں کی دھول پھیلا وہ آج اپنے رخ سے پردہ اٹھا رہا ہے وہ چاند روانی میں سنے جو عرش سے مسلسل قرآن لا رہا ہے وہ قضا کے گھر میں چکی چلا رہا ہے عرشِ بری پہ اپنے محبوب کو بلا کر اللہ فاطمہ کا رشتہ کرا بسم اللہ نہیں میرے بھائی کو جانا ہے
تو میں بس جلدی سے جو مرتضیٰ کے گھر میں وہ مرتضیٰ کے گھر میں چکی چلا رہا ہوں اور شیخ بلخی نے اپنے محبوب کو بلا کر میں نے مجھے معلوم ہے اتنی رات کے بعد اور داد نہیں ملتی لیکن آج قانون توڑ ہی دوں گا چلا رہا ہے اور کیا بات ہے منافق تیرے لباس کی بھی سید بھی بن چلا ہے صدقہ بھی دنیا بنانے والا دنیا میں آ رہا ہے یوسف کا حسن جس کے قرضوں کی دھول ٹھہرانے کر دے گا وہ آج اپنے رخ سے پردہ اٹھا رہا ہے اور سنو جو صاف بن کے دین احمد کو ٹس رہا تھا وہ صاف دے کر جوا سو رہا تھا جب سے خبر ہوئی ہے کم صرف ہے مقصر ایران بھی بھلا بھر ملا بھر